أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوستو ایک دشمن ہوتا ہے جو جان لینے پر تلا ہوتا ہے اس کا مقصد ہوتا ہے آپ کو جان سے مارنا اور دوسرا وہ دشمن ہوتا ہے جو گھر میں باہر آپ کو ذہنی طور پر تشدد کرتا رہتا ہے ڈراتا دھمکاتا رہتا ہے پریشان کرتا ہے بلا وجہ جو ہے آپ کو ٹارچر کرتا ہے آپ کے کاموں میں ٹانگ اڑاتا ہے آپ کو غلط ثابت کرنے کے لیے ہر کوشش کرتا ہے اور آپ اس سے لڑ نہیں سکتے لیکن آپ اس کا منہ بند کرنا چاہتے ہیں تو آج کا عمل جو میں دستگیر وظائف پہ بتانے جا رہا ہوں وہ عمل بہت ہی آزمودہ اور مجرب عمل ہے عمل کی طرف بڑھنے سے پہلے آپ جو ہیں اگر ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کی گھنٹی کو پریس کر دیں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے عمل نوٹ فرمائیں باوضو ہو کر آپ نے 7 کنکریاں جو ہے دھو کر خشک کر کے رکھ لینی ہے 7 کنکریاں اس کے بعد آپ نے ہر ایک کنکر پر 41 مرتبہ یہ جو دعا آپ کو سامنے اسکرین پر نظر آ رہی ہے یہ پڑھنی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دشمن کا نام اور اس کے والد یا اس کی والدہ کا نام لے کر ہر ایک کنکر پہ 41 مرتبہ دم کرتے جانا ہے جب 41 مرتبہ دم ہو جائیں ٹوٹل تو آپ نے وہ کنکریاں اٹھا کر دشمن کے گھر کی چھت کے اوپر پھینک دینا ہے اگر دشمن کا گھر دور ہے تو آپ نے جو ہے کسی ایسی جگہ پر جائیں جہاں پہ کوئی گھر نہ ہو وہاں پہ آپ نے جو ہے ان کنکریوں کو دشمن کے گھر کی طرف منہ کر کے آپ نے پھینک دینا ہے تو آپ جیسے یہ عمل کریں گے انشاءاللہ تعالی آپ کا دشمن جو ہے آپ کے قدموں میں آ کے گرے گا وہ تڑپتا رہے گا اور آپ سے معافیاں مانگے گا